سبھی کفار پہ غالب ابو طالب ابو طالب. آپ نے دعویٰ کی مجھے پتا چل گیا کہ اپنے سوچ میں سبھی کفار پہ غالب ابو طالب ابو طالب. وہ پہلا نعت کا کاتب ابو طالب. وہ پہلا نعت کا کاتب ابو طالب ابو طالب. چھوٹے جانا نہر تو سایہ جی طرح نہیں نہر کا ہوں وہ پھر شوپر شوپر اڑ جانے اتنے یہ وہ ذکر ہے جیسے شوپر پھر اڑ جانے بالکل کیا بات ہے. وہ پھر کک کانے اڑ جاندے نا صاف پانی گزر جاتا ہے بڑا کلیئر پانی گزر جاتا ہے. بس ہوں دیکھنا اتنے ہوتا ہے کہ صاف کہڑا گزرتا ہے تے شوفر کہڑا بنتا ہے. سبھی کفار پہ غالب ابو طالب ابو طالب. پہلا شیر ہے ٹینٹ بھی لگ گئے دیکھا بھی پک گئی برات بھی آ گئی دلہن کا والد ہجے کڑی ویک رہا تو نال کا بندہ پوچھتا چاچا کی مسئلہ ہے کہتے یار قاری صاحب نے نکاح بنانا سی تو ڈیڑھ کا ٹائم ہو گیا ہجے نہیں آیا. مستفا لاڑا بنتے پہ ہوں ٹورنی کی عقد جس نے خود خدیجہ سے محمد کا بڑھایا عقد جس نے خود خدیجہ سے محمد کا ہاتھ اٹھانا پڑے گا ملائے جس نے تو طالب ابو طالب ابو طالب ملائے جس نے تو طالب ابو طالب ابو طالب ملائے جس نے تو طالب ابو طالب ابو طالب. جدھر چہرہ احمد ہو اور وہ طلب اس رہا جدھر چہرہ احمد ہو جدھر چہرہ احمد ہو جدھر روئے محمد ہو جدھر چہرہ احمد ہو جدھر روئے
محمد ہو جو تکتا ہو اسی جانب ابو طالب ابو طالب جو تکتا ہو اسی جانب ابو طالب ابو طالب جو تکتا ہو اسی جانب ابو طالب ابو طالب علی کے باپ کو پل بھر بھلاؤں کس طرح حاکم میری سانسوں کا ہے راکب ابو طالب ابو طالب میری سانسوں کہے راکب ابو طالب ابو طالب.